سیون شریف وزیرالہ سندھ سید مراد علی شاہ حلقہ انتخابات گاؤں نگاول 10 سالوں سے بنیادی سہولیات سے محروم، کوئی بھی ترقیاتی کام نہ ہو سکا۔ آج نگاول نوجوان نوحانی اتحاد کی طرف سے نگاول سے پیدل احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ احتجاج کرنے والوں نے صوبائی مشیر ایم پی اے سید غلام شاہ جیلانی اور ان کی بیٹی کے خلاف خوب نعرے بازی کی۔ احتجاج کرنے والوں نے کہا ہے کہ نینگ شریف نگاول تک 87 میل سڑک بنانے کا ٹھیکہ ملا تھا، لیکن 3 کلومیٹر تک سڑک بنی ہوئی ہے اور دوسرے پیسے ٹھیکیدار اور وہاں کے نمائندے کرپشن کر کے کھا گئے۔ ہمارے نگاول گاؤں میں 5 سالوں سے بجلی نہیں ہے، ہم زندگی کیسے بسر کر رہے ہیں، نہ پینے کا پانی، نہ صحت، نہ بجلی، سخت پریشان ہیں۔ وزیراعلیٰ سندھ کا حلقہ ہے لیکن کبھی بھی اپنے حلقہ کا انتخاب کے عوام سے ملاقات بھی نہیں کی۔ ہمارے مسئلے کبھی بھی حل نہیں ہو سکیں گے، مظاہرین نے کہا ہے۔ اب الیکشن نزدیک آ رہے ہیں، ہم عوام باب سوچ سمجھ کر ووٹ دیں گے۔ مظاہرین میں نوجوان نوحانی اتحاد کے رہنمائی میاں بخش نوحانی، مولا بخش نوحانی، آزاد غفور نوحانی اور دوسرے کر رہے تھے۔ گاول سے 7 پریس کلب تک پیدل مارچ کیا گیا۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ شفیع محمد چنہ، راز 24 نیوز، 7 شریف۔